بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کچھ ایسے سپیشل اذکار کا تذکرہ کرتے ہیں جو پڑھنے میں زیادہ سے زیادہ آپ سے 3 منٹس لیں گے، لیکن جب آپ اسے پڑھیں گے تو یہ جو بندہ 24 گھنٹے اذکار کرتا ہے اس سے بھی باری ثابت ہوں گے. اور یہ بات میں نہیں کہہ رہا، یہ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. اور یہ خاص کر ان لوگوں کے لیے ہے جو مصروفیات کی وجہ سے کاموں میں گرے ہوئے ہیں. ویسے تو انسان اور جنوں کا اور کوئی کام نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ قرآن میں ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. جنوں اور انسانوں کے پیدائش کا مقصد سوائے میری عبادت کا کچھ ہے ہی نہیں، یہ میری عبادت کے لیے ہی پیدا کیے گئے ہیں. لیکن آج کل چونکہ مٹیریلزم کا دور ہے تو کسی کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، جو سنت اذکار ہے وہ کر لیں. تو ان لوگوں کے لیے ایک اسپیشل گفٹ، اور وہ بھی صحیح احادیث کی روشنی میں، چلو میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. یہ ایک حدیث ہے اور یہ حدیثی صحیحہ 2578 نمبر ہے. حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضور نے مجھے دیکھا کہ جب میں بیٹا ہوتا تو میرے ہونٹ حرکت کرتے، تو پوچھا یا ابو امامہ آپ کے ہونٹ حرکت کرتے نظر آ رہے ہیں، کیا پڑھتے ہو؟ یعنی ہر وقت میرے ہونٹ ہلتے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا پڑھتے ہو؟ میں نے کہا اللہ کا ذکر کر رہا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب امامہ تمہیں ایک ایسا ذکر نہ بتا دوں جو 24 گھنٹے یعنی دن رات کی ذکر کرنے سے بہتر اور افضل ہے. توجہ فرمائیے، تمہیں ایک ایسا ذکر نہ بتا دوں جو 24 گھنٹے یعنی دن رات کی ذکر کرنے سے بہتر اور افضل ہو. تو میں نے کہا اللہ کے رسول اور کیا چاہیے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم دن رات یا 24 گھنٹے کی مسلسل ذکر سے بہتر ذکر چاہتے ہو تو تم یہ ذکر کر لیا کرو. اور یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہی کلمات اس کو سکھائے. سبحان اللہ عدد ما خلق وسبحان اللہ ملء ما خلق وسبحان اللہ عدد ما فی السماوات وما فی الارض وسبحان اللہ عدد ما احصا کتابه وسبحان اللہ ملء ما احصا کتابه وسبحان اللہ عدد کل شیء وسبحان اللہ ملء کل شیء. تو یہ تھا وہ ذکر جو کہنے میں بڑا ہی آسان اور 24 آورس کے اذکار سے بہتر ہے. چلو بھائی، اس سے ریلیٹڈ ایک اور حدیث آپ کو سناتے ہیں، اور یہ صحیح مسلم میں ہے 6913. حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز کے بعد صبح کی نماز ادا کرنے کے بعد ان کے ہاں سے نکلے، جبکہ میں اپنی جائی نماز یعنی نماز کی جگہ پر بیٹھی تھی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاشت کی نماز کے بعد واپس آئے اور میں اپنے جائی نماز پر بیٹھی تھی. اللہ کے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا میں جس حالت میں آپ کو چھوڑ کر گیا تھا کیا آپ اسی حالت میں بیٹھی ہیں؟ تو جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہاں میں جواب دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں یہاں سے جانے کے بعد 4 کلمات 3 بار کہے ہیں، یعنی میں نے یہاں سے جانے کے بعد 4 کلمات 3 مرتبہ کہے ہیں. ان کا موازنہ اگر تمہارے ان کلمات سے کیا جائے جن کو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبح سے پڑھ رہی ہے تو میرے والے کلمات آپ کے ذکر پر غالب آ جائیں، اور وہ کلمات یہ ہیں
سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورزا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. تو جن لوگوں کو پہلی والی دعا مشکل لگتی ہے یہ جو اب میں نے بیان کی ہے یہ بھی مسلم کی روایت ہے اور بڑی ہی آسان دعا ہے، آپ اسے بھی اپنا سکتے ہو، بہانہ کوئی نہیں چلنے والا، بڑے آسان اذکار ہے، دین میں تین مرتبہ کہنے. میرا خیال میں یہ لاسٹ والی دعا جو میں نے آپ کو پڑھائی ہے یہ ایک منٹ بھی اس میں نہیں لگتا، تو اس کو اڈاپٹ کر لیجئے اور اللہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ خیر.